हुकूमत का 190 मिलियन पाउंड से जदीद यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान। जामिया में साइंस, आईटी और तहकीकाती मज़ामीन पढ़ाए जाएंगे। अगले साल अगस्त से यूनिवर्सिटी का पहला सेशन शुरू होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना से खिताब, कहा मुकम्मल अमन कायम होने तक तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। दानिश यूनिवर्सिटी की स्टीयरिंग कमेटी के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा 190 मिलियन पाउंड वफाकी हुकूमत को मुंतकिल करने पर चीफ जस्टिस का शुक्रिया अदा करते हैं। बोलान पास के करीब दहशत गर्दों का जाफर एक्सप्रेस पर हमला। धादड़ के मकाम पर टनल में ट्रेन रोककर मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू कर दिया। सिक्योरिटी जराये का कहना है यरगमाल बनाए गए मुसाफिरों में अक्सरियत औरतों और बच्चों की है। दहशतगर्द बैरून मुल्क अपने सहूलतकारों से भी राबते में हैं। जाफर एक्सप्रेस कोयटा से पेशावर जा रही थी। ट्रेन में 9 बोगियां और 500 मुसाफिर हैं। वजीर रेलवे ने रिपोर्ट तलब कर ली। अडयाला जेल के दाखिली गेट पर पीटीआई वकला और अलीमा खानम के दरमियान तल्ख कलामी। अलीमा खानम ने नईम पंजौता से कहा बानी पीटीआई से सिर्फ वही मुलाकात करेगा जिसको कोई जिम्मेदारी सौंपी गई हो। पिटिशन का इख्तियार सिर्फ सलमान अकरम और सलमान सफ्तर के पास है। आप बुशरा बीबी के फोकल पर्सन हैं, आप किस किस से मिलते हैं? नईम पंजौता ने जवाब दिया मैं किसी से नहीं मिला, जिससे मिला हूं आप बताएं, हम जेलें भुगत कर आए हैं। अलीमा खानम ने कहा मेरे साथ बदतमीजी ना करें। सिंध को दरियाए सिंध से नहरों के फैसले पर बहुत खदशात हैं। सदर ममलिकत ने खिताब में मुस्बत अंदाज में हुकूमत को खबरदार किया। नहरों के हवाले से मुत्तफिक का फैसला लेना चाहिए। बिलावल भुट्टो कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म ने पीपल्स पार्टी के मसाइल हल करने का यकीन दिलाया है। चेयरमैन पीपी ने कहा वज़ीर आला केपी को सूबे में बढ़ती हुई दहशतगर्दी की परवाह नहीं, विफाक की जिम्मेदारी है केपी में दहशतगर्दी के मामला खुद देखें। मनफी प्रोपोगेंडे में मुलव्वस पीटीआई के 25 अफराद की जेआईटी में पेशी। सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, रऊफ हसन, कंवल शौजब, असद कैसर और शाह फरमान से पूछगछ। जेआईटी ने पहले भी 5 घंटे तफ्तीश की थी। मुल्क की जरूरत पूरी करने के लिए हमारे पास चीनी मौजूद है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं एफबीआर मॉनिटरिंग सिस्टम से चीनी की स्मगलिंग रोकने में मदद मिली। पहली बार अफगानिस्तान चीनी स्मगल नहीं एक्सपोर्ट हुई है। वजीर खजाना से अक़वाम मुत्तहिदा के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर मोहम्मद याहिया की मुलाकात। कर्जों के इंतजाम, तंजीम नौ, माहौलियाती फाइनेंसिंग और सब्ज तवानाई की फरोग पर गुफ्तगू। आटा ना मिलने पर बद्दुआ क्यों दी? पशीन में एमपीए के भाइयों का खातून पर तशद्दुद, जमीन पर लेटाकर लाते और मुक्के मारे। कली करबला में मुफ्त आटे की तकसीम के दौरान एक खातून ने बारी न आने पर मुंतजमीन को बद्दुआएं दी, जिस पर एमपीए के भाई बेकाबू हो गए। मुबैना तौर पर एमपीए की बहन ने भी खातून को बुरा भला कहा। हुकूमत की डेडलाइन में 21 दिन रह गए। गैर कानूनी, गैर मुल्की और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स को 31 मार्च तक पाकिस्तान छोड़ने का कहा गया है। हुकूमत की जानिब से यकीन दहानी कराई गई कि इनखला के दौरान किसी से बदसलूकी नहीं की जाएगी। सहूलत के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। पाकिस्तान में रहाइश के ख्वाहिशमंद गैर मुल्कियों को कानूनी तकाजे पूरे करना हो। कलअदम बीएलए और मजीद ब्रिगेड जैसी 20 से ज्यादा दहशतगर्द तंजीमें अफगानिस्तान में मौजूद हैं। कलअदम टीटीपी दहशतगर्द गिरोहों के लिए छतरी बन रही है, जिसको अफगान हुकूमत की सरपरस्ती हासिल है। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का सलामती काउंसिल से खिताब, कहा अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्द तंजीमों से निपटने में नाकाम है, जो आलमी अमन के लिए खतरा बन गई है। तुर्की से जंगबंदी के बाद कुर्दों ने शामी हुकूमत भी तस्लीम कर ली। मुआहदे के बाद कुर्द इलाकों में फायरबंदी, शाम के कुर्द सकाफत को तस्लीम कर लिया गया। कुर्दों की शामी डेमोक्रेटिक फोर्सेस कौमी धारे में आएंगी। सरहदी गुजरगाहें, हवाई अड्डे और ऑयल फील्ड पर हुकूमत का कंट्रोल होगा। कराची में सूरज आग बरसाने लगा। रमजानुल मुबारक में पारा हाई, दर्जा हरारत मुसलसल दूसरे रोज 39 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मुल्क के दीगर हिस्सों में मौसम खुशगवार।
مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ارمغان کے جسمانی ریمانڈ میں 7 دن کی توسیع. عدالت نے ملزم ارمغان کے والدین کو 5 منٹ کے لیے ملاقات کی جا سکتی. جج نے ارمغان سے پوچھا آپ کو مارا پیٹا تو نہیں, جس پر ارمغان نے کہا پولیس کسٹڈی میں نہیں رہنا چاہتا. اداکارہ نادیہ حسین کے شوہر عاطف خان کے فراڈ کی تحقیقات. ذرائع FIA کے مطابق عاطف خان کے فراڈ کا سلسلہ 2016 سے دسمبر 2023 تک چلتا رہا. ملزم 7 سال سے کمپنی کے پیسوں سے ٹریڈنگ کر رہا تھا. اس دوران بینکنگ گروپ کو 1 ارب 20 کروڑ کا نقصان ہوا. یہ بات ناقابل یقین ہے کہ بورڈ اس فراڈ سے بے خبر تھا. لاہور کے میو اسپتال میں انجیکشن سے 2 افراد کی موت کی انکوائری مکمل. رپورٹ محکمہ صحت کے حوالے. ذرائع کا کہنا ہے ڈاکٹرز اور نرسز کے احتجاج کی وجہ سے رپورٹ سامنے نہیں لائی جا رہی. صوبائی وزیر صحت سلمان رفیق نے کہا رپورٹ جلد عوام کے سامنے ہو. PTI کے دور میں تحریک عدم اعتماد رکوانے کے لیے قومی اسمبلی کو تحلیل کیا گیا. اسمبلی کی تحلیل پر آرٹیکل 6 کا کیس بنتا تھا. ہم نے سیاسی بردباری کا مظاہرہ کرتے ہوئے کارروائی نہ کرنے کا فیصلہ کیا. خیبر پختونخوا کے سینیٹرز نہ ہونے کا جواب خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر اور وزیر اعلیٰ دیں. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا سینٹ میں اظہار خیال. سینیٹر شبلی فراز نے کہا وزیر قانون کی وضاحت مسترد کرتا ہوں. اسمبلی تحلیل کی بات کرتے ہیں تو سندھ ہاؤس کا بھی ذکر کریں. پارلیمنٹ پر حملہ ہو تو ٹرائل انسداد دہشت گردی عدالت میں چلے گا, اور اگر حملہ فوجی تنصیب پر ہو تو ٹرائل ملٹری کورٹ میں کیوں ہوگا؟ یہ تفریق کس اصول کے تحت کی جاتی ہے؟ جسٹس جمال مندوقیل کی سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت کے دوران ریمارکس. کہا پہلے ملٹری کورٹس میں ٹرائل صرف آرمڈ فورسز ممبران کا ہوتا تھا, پھر آرمی ایکٹ میں سیکشن D کو شامل کیا گیا. آرمڈ فورسز اور سویلینز کے گٹھ جوڑ کی بنیاد پر فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوئے. جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے موجودہ اپیل میں بار بار FBLE کیس کا ذکر کیا جا رہا ہے. اس کیس کو موجودہ کیس سے نہیں ملایا جا سکتا. موجودہ کیس اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے. وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث کے دلائل جاری. سماعت کل تک ملتوی. پاکستان نے IMF کو بجلی 2 روپے فی یونٹ سستی کرنے پر راضی کر لیا. ذرائع کا کہنا ہے IMF نے بجلی کا بنیادی ٹیرف کم کرنے کی اصولی منظوری دے دی. ٹیرف کم کرنے کا حتمی فیصلہ آئندہ ماہ ہوگا. ذرائع کے مطابق IMF نے ڈسکوز کی ناقص کارکردگی کو توانائی کے شعبے میں اصلاحات میں سب سے بڑی رکاوٹ قرار دیا. حکومت نے مذاکرات میں 3 ڈسکوز کی نجکاری کا پلان پیش کیا. پہلے مرحلے میں آئسکو، فیسکو اور گیپکو کی نجکاری کی جائے گی. IMF کا کہنا ہے ڈسکوز کی نجکاری کے بغیر توانائی کے شعبے میں درستی ممکن نہیں. وزارت پلاننگ میں کرپشن کی شکایت پر محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب نے افسر کو گرفتار کر لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کرپشن کسی صورت برداشت نہیں, کرپٹ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی. سیلاب زدگان کے لیے ملنے والے $3 کروڑ ترکی اور شام کے متاثرین کے لیے استعمال کیے گئے. آڈٹ حکام کے مطابق پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو بریفنگ. بتایا ایشیائی ترقیاتی بینک کی امداد سیلاب متاثرین کے لیے تھی, اس کا دیگر استعمال غیر قانونی ہے. چیئرمین NDMA نے بتایا برادر ملکوں کی امداد کے لیے اپنے سٹاک کو استعمال کیا جاتا ہے. ہم نے جو سٹاک استعمال کیا اس کو دوبارہ حاصل کر لیا گیا ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا جب گرانٹ یا قرض کا استعمال درست نہیں کیا جاتا تو ڈونر سے مزید امداد بھی نہیں ملتی. گرانٹ کے غلط استعمال پر سیکرٹری اقتصادی امور ڈویژن سے پوچھا جائے. خیبر پختونخوا فیکلٹی آف پیرامیڈیکل الائیڈ ہیلتھ سائنسز کے ڈپلوما امتحانات میں انتظامات کا فقدان. پشاور میں امتحانات کے دوران طلبہ و طالبات کو زمین پر بٹھایا گیا. طلبہ نقل کرتے دکھائی دیے. انیٹمی کا پرچہ آؤٹ آف کورس ہونے کی شکایت بھی سامنے آئی. مشیر صحت احتشام علی نے امتحان میں بدنظمی اور نقل کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ حکام کو 3 دن میں رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت کر دی. سندھ کی 9 جامعات میں وائس چانسلرز کی مدت ختم ہونے پر نئے وائس چانسلر کی تقرری کی سمری وزیر اعلیٰ کو ارسال کر دی گئی. یونیورسٹیز میں قائم مقام وائس چانسلرز کو اضافی چارج اور نئے تقرر کے لیے اشتہار کی درخواست کی گئی ہے.
ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز، ذوالفقار بھٹو یونیورسٹی آف کراچی، سندھ یونیورسٹی جامشورو اور دیگر شامل ہیں۔ کراچی میں لٹیروں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی، مزار قائد کے وی آئی پی گیٹ پر سرکاری ادارے کے اہلکار کو دوست کے ساتھ لوٹ لیا گیا۔ 3 ملزم موبائل، موٹر سائیکل اور نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ سعودی ولی عہد کی جانب سے یوکرینی صدر کا پرتپاک استقبال، زیلنسکی کو شاہی دفتر میں خوش آمدید کہا، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا سعودی عرب خطے میں استحکام اور عالمی امن کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ صدر زیلنسکی نے سعودی عرب کی سفارتی کوششوں کی تعریف کی۔ امریکی وزیر خارجہ نے بھی سعودی ولی عہد سے ملاقات کی۔ امریکہ اور یوکرین کے درمیان جدہ میں مذاکرات کا آغاز، یوکرین کی محدود پیمانے پر جنگ بندی کی تجویز۔ مذاکرات سے پہلے یوکرین کا ماسکو پر سب سے بڑا ڈرون حملہ، 337 ڈرونز داغے، کئی افراد ہلاک اور زخمی ہوئے۔ جوابی کارروائی میں روس نے کیف پر 126 ڈرون داغے۔ ترکمانستان میں پاکستانی سفیر پر امریکی دروازے بند، کے احسن کو لاس اینجلس سے ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ پاکستانی سفیر کے خلاف بدعنوانی کا الزام ہے۔ اور پاکستان کے خلاف T20 سیریز، نیوزی لینڈ نے اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ کیوی ٹیم میں اہم تبدیلیاں، میچل سینٹنر کی جگہ مائیکل بریسویل کپتان مقرر۔ کئی کیوی کھلاڑی IPL کھیلنے کے باعث اسکواڈ کا حصہ نہیں۔ ٹیم میں ایش سودھی اور بین سینٹ سیئرز کی واپسی، میٹ ہنری آخری 2 میچز کے لیے دستیاب ہوں گے۔